الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہمیں دین اسلام کا ماننے والا، کلمہ توحید کا قبول کرنے والا بنایا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا، برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، یہ ہر مسلمان کو پتا ہونا چاہیے کہ دنیاوی زندگی ایک آزمائش ہے، جس میں حق و باطل کے درمیان ایک رسہ کشی، صحیح اور غلط کے درمیان ہمیشہ کا ایک اختلاف قائم ہے، اور پوری دنیا کا وجود اسی بات پر ہے کہ خیر کو اللہ تعالیٰ غالب دیکھنا چاہتا ہے، اللہ کی مرضی ہے، اور شر، برائی اپنے پورے آب و تاب اور اپنی پوری قوت کے ساتھ اس خیر کو مٹانے کے پیچھے پڑی ہوتی ہے. اور فرمان باری ہے کہ وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ، ہمیشہ انجام متقیوں کا، نیک لوگوں کا بہتر ہوا کرتا ہے.
آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے لیں جتنے انبیاء آئے جتنے رسول آئے ہر نبی و رسول کی مخالفت کی گئی، ان کے ماننے والوں کے لیے عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا، دنیا میں کئی قسم کی آزمائشیں، مصیبتیں، عذاب، تکلیفیں ان کی زندگیوں میں آئیں، لیکن ہمیشہ جیسا کہ واقعات اس بات پر گواہ ہیں، قرآن مجید کی مختلف آیتوں میں اس بات کی صراحت ہے، اللہ تعالیٰ نے مختلف قوموں کے واقعات کا تذکرہ کرتے ہوئے بتایا ہے کہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے حق کو غالب کیا ہے، سچائی ہمیشہ جیتی ہے، اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے باطل کو ناکام و نامراد کیا ہے۔ جتنے انبیاء آئے ان کی قوموں کے ساتھ ان کی زندگیوں کو، ان کے معاملات کو دیکھیں، ایک مختصر سا وقفہ گزرا، قوم نے انکار کیا، نبی کو تکلیفیں پہنچائیں، ایمان لانے والوں کو مختلف آزمائشوں سے دوچار کیا، پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب آ گیا، قوم برباد ہو گئی، نبی اور ان کے ماننے والے بچا لیے گئے۔ قوم نوح کی مثال لیں، قوم عاد کی مثال لیں، قوم ثمود کی مثال لیں، قوم شعیب کی، قوم صالح، قوم شعیب کی، قوم لوط کی، قوم موسیٰ کی، غرض یہ کہ جتنے انبیاء کے واقعات اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تفصیل سے ذکر کیے ہیں، ان واقعات میں اللہ تعالیٰ نے انجام کا بھی تذکرہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے انجام ہمیشہ حق والوں کے ساتھ رکھا ہے۔ امت محمدیہ یہ آخری امت ہے، محمد علیہ الصلوۃ والسلام یہ آخری نبی ہیں، نہ اس کے بعد کوئی اور قوم ہوگی، نہ ان کے بعد کوئی اور نبی ہوگا۔ اس امت کی عمر بڑی لمبی ہے، اس امت کا فاصلہ بڑا ہے، لیکن جیسے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے مختلف واقعات بیان کر کے اس حقیقت کو سب کے سامنے کھلے انداز سے رکھا ہے کہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے حق کو غالب کیا، ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے حق کو کامیاب کیا ہے۔ معزز حاضرین، یہ مختلف قوموں کے واقعات جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے ذکر کیے، قرآن مجید میں بڑے تفصیلی انداز سے ان کا ذکر بار بار ملتا ہے، کہیں ایسا نہیں کہ کسی ایک صورت میں ان تمام کا تذکرہ کر دیا گیا ہو پھر ان کا دوبارہ تذکرہ نہ ہو، بلکہ بارہا تذکرہ اس کا ملتا ہے، بارہا واقعات بیان کیے گئے ہیں امت مسلمہ کے ذہنوں میں، اچھے طریقے سے ذہن نشین کرانے کے لیے کہ جس طریقے سے دوسری قوموں پر آزمائشیں آئیں، جس طریقے سے دوسری قوموں کو آزمایا گیا، ویسے آزمائشیں ضرور تم پر بھی آئیں گی۔ بلکہ صراحتاً اللہ تعالیٰ نے کہا کہ احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتن الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین۔ کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ صرف ایمان کا دعویٰ کر دیں تو انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ ہم نے تم سے پہلے، ان سے پہلے لوگوں کو آزمایا تھا۔ اللہ تعالیٰ سچوں اور جھوٹوں کے درمیان فرق کرنا چاہتا ہے، اس دنیا کے سامنے سچوں جھوٹوں کو واضح کرنا چاہتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے۔ اب ان واقعات میں ہمارے لیے عبرت، ہمارے لیے نصیحت، اور ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے جو سبق رکھے ہیں، ان نبیوں اور نبی کے ماننے والوں میں جو نصیحت اللہ نے ہمارے لیے رکھی ہے کہ جب کبھی کوئی آزمائش آئے، جب کبھی کوئی مصیبت آئے، ہر حال میں وہ اپنے اللہ کی طرف رجوع کریں، اپنے اللہ کی طرف لوٹیں،
اپنے اللہ سے تعلق مضبوط کریں، اپنے اللہ سے جڑنے کی کوشش کریں، اس کی شریعت کی پابندی کی کوشش کریں، اور جو بندہ اس کی کوشش کر لے، اپنے آپ کو اللہ سے مضبوط کر لے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اپنے اولیاء کو، اپنے ماننے والوں کو کبھی رسوا نہیں کیا کرتا۔ یا تو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں شہادت کے ذریعے ان کے درجات کو بلند کرتا ہے، اگر ان کی جان چلی جائے، نقصان ہو جائے، تو یہ ان کے حق میں جنتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نظر میں دنیا کی کوئی حقیقت نہیں، اللہ تعالیٰ کی نظر میں دنیا کا کوئی مقام و مرتبہ نہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ دنیا کو کسی مقام و مرتبے پر رکھتا تو اللہ کے نبی کو اس دنیا کی مال و دولت سے مالا مال کر دیتا۔ اللہ کے نبی کا وہ گھرانہ تھا کہ مہینوں مہینوں چولہا نہ جلتا، کھانے کے لیے کچھ نہ ہوتا۔ اللہ کے نبی کی بیویاں کہتی ہیں، ہماری مائیں کہتی ہیں کہ کسی دن صبح سے شام تک 1 سے 2 کلو آٹا گھر پہ صبح سے شام تک رہ گیا ہو، کبھی ایسا دن اللہ کے نبی نے زندگی میں نہیں دیکھا۔ معزز حاضرین، یہ اللہ تعالی کی مرضی ہے۔ شہادتیں آسانی سے کسی کو نہیں ملا کرتی۔ اللہ تعالیٰ کسی کو قبول کر لے، توحید پر، ایمان پر، اپنی جان کی حفاظت کرتے ہوئے اس کی جان کی، اس کے جان کے نذرانے کو قبول کر لے، تو یاد رکھے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی تکریم ہے، اس کی عزت افزائی ہے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ یہ نہ کرے تو دنیا میں اللہ تعالیٰ نصرت و تمکنت، غلبہ و قوت، اور اللہ تعالیٰ کامیابیاں ضرور ادا کرتا ہے۔ بس ان مسائل میں بندوں کے ایمان کی آزمائش ہوتی ہے، ان کے ثابت قدمی کی آزمائش ہوتی ہے، ان کے اللہ پر ایمان کی آزمائش ہوتی ہے۔ کہ آفتوں میں، مصیبتوں میں بندہ ظاہری اسباب کا ہو کے رہ جاتا ہے، یہ حقیقی سب سے بڑی ذات اللہ تعالیٰ کی ذات سے بھروسہ رکھتے ہوئے، اس کی ذات پر مکمل یقین رکھتے ہوئے، اس کا نام لے کر کے، اس کا نام لے کر کے، اور اس کی عبادت میں لگ کر کے اپنی زندگی کو ان آزمائشوں سے بڑی آسانی کے ساتھ نکال لیتا ہے۔ آزمائش اسی بات کی ہوتی ہے کہ ایسے معاملات میں، ایسے ماحول میں اللہ تعالیٰ کا بندہ کتنا ہو کے رہتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، عبادت فی الحرج ہجرت الی، کہ اگر کوئی فتنوں کے ماحول میں کوئی ایک بھی عبادت کر لے تو یاد رکھے اللہ کے نبی نے اس کا اتنا مقام بیان کیا کہ ایک معمولی سی عبادت، اللہ کے نبی کے زمانے میں مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے کا جو ثواب ہے، وہ ثواب اللہ نے اس معمولی سی عبادت کرنے والے کے لیے رکھا ہے۔ معزز حاضرین، یہ اللہ تعالی کی سنت رہی ہے۔ ذرا یاد کریں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب سب سے پہلے مرتبہ اللہ نے اپنا نبی اور پیغمبر بنانے کا اختیار کیا، اور اللہ تعالیٰ نے جبریل کو آپ کے پاس بھیجا، آپ پریشان ہو کر کے واپس لوٹے، پھر آپ کی بیوی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کو ورقا کے پاس، جو کہ پچھلی کتابوں کا علم رکھتے تھے، ان کے پاس لے گئیں، اور ورقا نے جو بات کہی تھی وہ بڑی پتے کی بات تھی۔ کہا، یا لیتنی حیاً اذ یخرجک قومک، کہ کاش میں اس وقت زندہ رہوں جب تمہاری قوم تمہیں یہاں سے نکال باہر کرے گی، کاش میں اس وقت زندہ رہوں جب تمہاری قوم تمہیں یہاں سے نکال کر کے باہر کرے گی۔ اللہ کے نبی پریشان ہو گئے کہ جس نبی کا اتنا اونچا درجہ کہ جاہلیت کے زمانے میں بعثت سے پہلے اللہ کے نبی کی طرف انگلیاں اٹھتی تو آپ کی تعریف میں اٹھتی، آپ کو صادق و امین جانا جاتا۔ اللہ کے نبی نے بڑا تعجب کیا، کہا، او مخرجی یہم، کیا وہ ہمیں نکالیں گے؟ کیا وہ مجھے اس مکہ سے نکالیں گے؟ تو کہا، نعم لم یأتی رجل قط بمثل ما جئت به الا عودی، کہ یاد رکھو جو پیغام تم لائے ہو، تم سے پہلے جو نبی کبھی بھی اس قسم کے پیغام کو لے کر کے اپنی قوم کے پاس آیا ہے، اس کی دشمنی یقینی ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کے نبی تو انتقال کر گئے، مسلمان باقی ہیں، اس کے ماننے، ان کے ماننے والے باقی ہیں۔ آپ کے ساتھ جو ہوا مسلمانوں کے ساتھ وہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے بڑے واضح انداز میں کہہ دیا، لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا،
الیہود والذین اشرکو، کہ ایمان والوں کی سب سے سخت ترین دشمنی اگر کسی کے دل میں ہے، اپنے معاملات میں دشمنی اگر کوئی ظاہری طور پر دکھاتا ہے تو یاد رکھے یہ یہودی ہیں جو سب سے کٹر دشمن ہے، سب سے بدترین دشمن ہے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا والذین اشرکو، جو جو لوگ کافر ہیں، جو جو لوگ مشرک ہیں، وہ ان مسلمانوں کی دشمنی ضرور کریں گے۔ اس میں اللہ نے بات واضح کر دی۔ اب اگر ان دشمنوں کی طرف سے کوئی آزمائش ہو، ان دشمنوں کی طرف سے کوئی مکر ہو، ان دشمنوں کی طرف سے کوئی سازش ہو، تو بجائے اس کے کہ بندہ پریشان ہو، بجائے اس کے کہ بندہ اپنے ایمان کے تعلق سے آزمائش میں پڑ جائے، اسے چاہیے کہ وہ اپنے رب کی طرف دوڑے، اپنے رب کی طرف لپکے، اپنے ایمان کی پرواہ، اپنے ایمان کی خیر، اپنے ایمان کی خیریت دریافت کرے، اور اپنے آپ کو اسلام سے قریب کرنے کی کوشش کرے، اپنے آپ کو توحید کے قریب لانے کی کوشش کرے، اپنے آپ کو اللہ کے دین پر واپس لانے کی کوشش کرے۔ یہی چیزیں اسے کامیاب کرا سکتی ہیں، یہی چیزیں اسے کامیاب کرا سکتی ہیں۔ ورنہ یاد رکھیں، یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ جس کو رکھنا چاہے اسے کوئی ہٹا نہیں سکتا، اور اللہ جسے ہٹانا چاہے اسے کوئی رکھ نہیں سکتا۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا سکھایا تھا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو؟ بتایا تھا اعلم ان الامۃ لو استمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك، اور کہا کہ ان الامۃ لو استمعت على ان يضروك بشيء لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك۔ کہ بچے، مخاطب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، ہم تمام بعد میں مخاطب ہیں، پوری امت اللہ کے نبی کے سامنے ہے، پوری امت سے اللہ کے نبی خطاب کرتے ہوئے یہ تعلیم دینا چاہتے ہیں، اللہ پر توکل بڑھانا چاہتے ہیں، اللہ سے اپنا رشتہ مضبوط کروانا چاہتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ یاد رکھو، امت کا ہر ہر فرد مخاطب ہے، کہتے ہیں کہ یاد رکھو، اگر پوری دنیا بھی مل جائے کہ تمہیں کوئی نفع پہنچائے، تمہارا کوئی ساتھ دے، تو یاد رکھو جب تک اللہ نے تمہاری تقدیر میں نفع نہ لکھا ہو کوئی تمہیں نفع نہیں پہنچا سکتا۔ اور فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ، کہ اگر یہ پوری دنیا مل کر کے تمہیں نقصان پہنچانا چاہے، جب تک اللہ نے تمہارے حق میں نقصان نہ لکھا ہو پوری دنیا مل کر کے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ معزز حاضرین، یہ یقین، یہ بھروسہ، یہ ایمان جو اللہ کے نبی اپنی امت میں دیکھنا چاہتے ہیں۔ ایک بچے کے واسطے سے پوری امت کو اللہ کے نبی نے جو تعلیم دی، ایک بچے کے واسطے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو جو جس یقین پر رہنے کی تلقین کی ہے، وہ ہمیں اسی بات کی تعلیم دیتی ہے، وہ ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ یاد رکھے اللہ سے تعلق مضبوط ہوگا، اللہ تعالی حفاظت کرے گا، دنیا بھی محفوظ رہے گی، آخرت بھی محفوظ رہے گی۔ اور حفاظت کا صرف ایک معنی نہیں ہے کہ دنیا محفوظ ہو جائے، حفاظت کا معنی یہ ہے کہ آپ کے دین کی حفاظت ہو، آپ کی آخرت کی حفاظت ہو، وہ ضائع نہ جائے، یہ حقیقی معنوں میں حفاظت ہے۔ ورنہ اللہ کے نبی، کتنے انبیاء ایسے آئے جن کو ان کی قوموں نے ہلاک و برباد کیا، جن کو ان کی قوموں نے قتل تک کر دیا۔ معزز حاضرین، ایمان اگر کمزور ہو، اللہ پر یقین کی کمی ہو، تقدیر پر ایمان میں اگر کمزوری پائی جائے، تو ایک مسلمان، اس کو جو بھروسہ اور اللہ پر یقین ہونا چاہیے، اس یقین اور بھروسے میں ایک قسم کی لرزاہٹ طاری ہو جاتی ہے، لرزہ طاری ہو جاتا ہے، لرز جاتا ہے اپنے مقام پر، اپنی جگہ پر۔ لیکن جس کو اللہ پہ بھروسہ ہو، جو یقین رکھتا ہو کہ اللہ نے جو چاہا وہ ہوگا، جو اللہ نے نہ چاہا نہ ہوگا، اللہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے، اللہ جو چاہتا وہ نہیں ہوتا، وہ ویسا مسلمان کسی انسان کے پاس، کسی بادشاہ کے پاس، کسی مالدار کے پاس، کسی طاقتور کے پاس بھاگنے کے بجائے اپنے اللہ کے پاس دوڑے گا، اپنے اللہ کے پاس جائے گا، اپنے اللہ سے تعلق کو مضبوط کرے گا، اللہ سے رشتے کو مضبوط کرے گا، کیونکہ اسے یقین ہے کہ اگر وہ چاہے تو کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا، اور اگر وہ تقدیر میں کچھ لکھ دے تو کوئی اس کو بچا نہیں سکتا۔ معزز حاضرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم بجائے اس کے کہ فلاں قانون سے ڈر جائیں، فلاں قانون سے ہمارے دلوں میں خوف پیدا ہو اور اس خوف کی وجہ سے ہم غلط سلط حرکتیں کرنے لگیں، اپنی ہوش مندی چھوڑ دیں،
جلد بازی میں آ جائیں، دنیا داری ہم پر غالب ہونے لگے، دنیا کی حفاظت کرنے لگے، آخرت کی کوئی پرواہ نہ ہو، دینداری کا ہمیں کوئی احساس نہ ہو، اس سے بہتر ہے، اس سے بہتر ہے ایمانداری کا طریقہ یہ ہے، مسلمانوں کا شیوا یہ ہے، اللہ پر یقین رکھنے والوں کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے اگر کسی چیز کی جانچ کرتے ہیں تو اپنے ایمان کی جانچ کرتے ہیں، اپنے اللہ سے تعلق کی جانچ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے اپنے رشتے کو تلاش کرتے ہیں کہ کتنا مضبوط ہمارے رب سے ہمارا رشتہ ہے۔ پتہ نہیں، انسان کو نہیں پتا کب اللہ کے پاس چلا جائے، اللہ کے پاس حساب و کتاب اسے دینا ہے، زندگی میں پتہ نہیں کیا کیا اس نے کیا ہو، اللہ کو تمام چیزوں کا حساب و کتاب دینے کی تیاری جب تک وہ نہ کر لے، اس کی فکر اس کے اندر جب تک نہ ہو، یاد رکھے وہ ایک دنیا دار ہو کر کے زندگی گزارتا ہے۔ معزز حاضرین، اسلام ہمیں عقل مندی سکھاتا ہے، اسلام ہمیں احتیاط کرنے کی تعلیم دیتا ہے، احتیاط کے جتنے پہلو ہوں پورے اختیار کیے جائیں، اپنی حفاظت کے جتنے جتن ہوں پورے جتن کیے جائیں، اپنے آپ کو نقصان سے بچانے کے جتنے جائز راستے ہوں وہ تمام جائز راستے اختیار کیے جائیں، بلا شبہ اسلام اس سے روکتا نہیں ہے، اسلام اس سے منع نہیں کرتا ہے، لیکن جو فکر اللہ تعالی ہمارے دلوں میں ڈالنا چاہتے ہیں، اللہ کے نبی جو فکر ہمیں سکھانا چاہتے ہیں، وہ اس حدیث سے بڑی واضح ہے۔ عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر مجھ پر سے ہوا، میں وہاں ٹہل کر کے اپنے گھر کو سدھار رہا تھا، اپنے گھر کو میں کچھ اس میں اصلاح کر رہا تھا، اللہ کے نبی نے پوچھا کہ کیا ہے، کہنے لگے کہ میرا گھر تھا جو کچھ کمزور ہو گیا ہے، میں اس کی اصلاح میں لگا ہوں، میں اس کو سدھار رہا ہوں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت ان کی توجہ جس طرف مبذول کرانا چاہی، ان کی توجہ کو جس طرف اللہ کے نبی نے کروانا چاہا، کہا ما ارى الامر الا اسرع من ذلك، کہ تم اپنے گھر کو سنوارنے میں لگے ہو، اپنے گھر کی تیاری میں تم لگے ہو، اپنے دنیاوی انتظامات میں لگے ہو، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، لیکن یاد رکھو موت اس سے کہیں جلدی تم کو آ سکتی ہے، موت اس سے کہیں جلدی تم کو آ سکتی ہے، قیامت اس سے پہلے کہیں آ سکتی ہے، ہر انسان کی موت کے ساتھ اس کی آخری زندگی کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اس کی قیامت قائم ہو جاتی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے گھر کے سدھار سے نہیں روکا، گھر کے اصلاح سے نہیں روکا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے توجہ اس طرف کرائی کہ زیادہ توجہ اس طرف ہو کہ بندہ جب اللہ کے پاس جائے تو اس کو کیا جواب دینا ہے، اپنے جتن پورے کیے جائیں، حفاظت کے پورے انتظامات واجبی ہیں۔ وہ قوم جو اپنی حفاظت کے انتظامات نہیں کرتی وہ کبھی اپنے آپ کو نہیں بچا پائے گی، لیکن وہیں پر مسلمان قوم وہ قوم ہے جو اس دنیا میں جیتی ہے تو آسمان والے سے رشتہ جوڑ کر کے جیتی ہے، جو اس دنیا میں جیتی ہے تو اللہ تعالیٰ سے امید رکھتی ہے، یہ وہ قوم ہے جو اس پر پورا یقین رکھتی ہے کہ وہ فی السماء رزقکم، تمہارا رزق آسمانوں سے آتا ہے، تمہارا رزق کسی اور جگہ سے نہیں آتا، اس قوم کا پورا یقین اللہ تعالیٰ پر ہوتا ہے، اللہ کی ذات پر ہوتا ہے، اور پورے طور پر اپنے آپ کو اللہ سے جوڑے ہوئے وہ ہوتے ہیں۔ معزز حاضرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے ایمان کا محاسبہ کریں، ہمارے دلوں میں وہ یقین نہیں رہا، ہمارے دلوں میں اللہ پر وہ توکل اور بھروسہ نہیں رہا، ہمارے دلوں میں اللہ کی تقدیر پر وہ رضامندی نہیں رہی، جس کی وجہ سے ہم عام مسلمانوں کا یہ عام سا رواج بن چکا ہے کہ تھوڑی سی بات پر ڈر جائیں، تھوڑی سی بات پر گھبرا جائیں، تھوڑی سی بات پر پریشان ہو جائیں۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے آتا ہے کان اذا حزبہ امر فزع الى الصلاة، اللہ کے نبی کو جب کوئی فکر لاحق ہو جاتی تو سیدھے نماز کی طرف آتے اور کہتے یا بلال اقیم الصلاة ارحنا بها، کہ اے بلال نماز قائم کرو اور نماز کے ذریعے مجھے راحت پہنچاؤ، مجھے سکون پہنچاؤ۔ دلوں کا سکون اللہ سے تعلق میں ملتا ہے، دلوں کا سکون اسباب کے اپنانے سے نہیں ملتا، دلوں کا سکون اپنے آپ کے ہاں طاقت جمع کرنے سے نہیں ملتا، دلوں کا سکون تمام قسم کے وسائل آپ اپنا لیں اس سے حاصل نہیں ہوگا، دلوں کا سکون ہوگا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کی یاد سے دلوں کو سکون ملتا ہے، اللہ سے تعلق جوڑنے پر دلوں کو سکون ملتا ہے۔ تو دلوں کا سکون، زندگیوں کا سکون اللہ سے تعلق میں ہے، اللہ سے اپنے رشتوں کی مضبوطی میں ہے۔ معزز حاضرین، حجاج بن یوسف بڑا ظالم بادشاہ گزرا ہے، بڑا ظالم حکمران، ظالم گورنر وہ گزرا ہے، اس نے بڑے ظلم کیے، بڑی زیادتیاں کی، تو لوگ امام حسن بصری کے پاس پہنچے،
حسن بصری کے پاس پہنچ کر کے حجاج کے تعلق سے شکایت کی، کہا کہ حجاج ہمیں تکلیفیں دیتا ہے، ہم پر ظلم کرتا ہے، تو کیا ہم اس کے خلاف بغاوت کر دیں؟ امام حسن بصری نے بڑی پتے کی بات کہی تھی۔ امام حسن بصری نے کہا ان الحجاج عذاب اللہ، ان الحجاج عذاب اللہ، یاد رکھو کہ حجاج یہ اللہ کا عذاب ہے، حجاج یہ اللہ کا عذاب ہے۔ پھر کہا فلا تدفعوا عذاب اللہ بأيديكم، اللہ کے عذاب کو تم اپنے ہاتھوں سے ڈھکیل نہیں سکتے، اپنے ہاتھوں سے اللہ کے عذاب کو واپس نہیں کر سکتے۔ معزز حاضرین، امام حسن بصری نے اس اپنے قول کے ذریعے اس بات کی طرف ہماری توجہ کروائی کہ فلولا اذ جاءهم بأسنا تضرعوا، ان کو کرنا یہ چاہیے تھا کہ جب کوئی آزمائش آتی روتے گڑگڑاتے، اللہ کی طرف لپکتے، اللہ کے پاس جاتے، اللہ سے مانگتے۔ ولیکن قست قلوبهم، ولیکن قست قلوبهم، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کے دل سخت ہو چکے ہیں، ان کے دل پتھر ہو چکے ہیں۔ وزین لهم الشیطان اعمالهم، اور شیطان نے ان کے اعمال ان کے سامنے مزین کر دیے ہیں، ان کے اعمال ان کے سامنے مزین کر دیے ہیں۔ ہر کسی کو اپنا کام صحیح لگتا ہے، ہر کسی کو اپنا فیصلہ صحیح لگتا ہے، ہر کسی کو اپنا اسٹینڈ صحیح لگتا ہے، ہر کسی کو اپنی احتیاط صحیح لگتی ہے، ہر کوئی دین کے جس حالت میں کیوں نہ ہو اسی کو سب سے بہتر سمجھتا ہے۔ جبکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فلولا اذ جاءهم بأسنا تضرعوا، ان کو کرنا یہ چاہیے تھا کہ لوٹتے اللہ کی طرف، روتے اللہ کے دربار میں، تعلق کو مضبوط کرتے، اللہ کے دربار میں جھکتے اور اللہ تعالیٰ سے مانگتے، اللہ سے رشتہ جوڑتے، تو اللہ تعالیٰ اس آئے ہوئے عذاب کو ہٹا سکتا تھا۔ معزز حاضرین، ہمیں چاہیے کہ ہم مختلف آزمائشوں کے دور میں اپنے آپ کو اللہ سے مضبوط، اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کی کوشش کریں اور اپنے آپ کا رشتہ اللہ سے مضبوط کرنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں، جب تک اللہ تعالیٰ پر ایمان مضبوط ہے، جب تک اللہ سے رشتہ مضبوط ہے، کوئی کسی کا بال باقی نہیں کر سکتا، کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور اگر نقصان پہنچ بھی جائے تو یاد رکھیں یہ صرف عارضی نقصان ہے، یہ صرف عارضی نقصان ہے، بلکہ اس کو نقصان کا نام نہ دیں، یہ ایک تکریم ہے، یہ عزت افزائی ہے کہ کسی کو اس لیے تکلیف دی جائے کہ وہ اللہ کا ماننے والا ہے، کسی کو اس واسطے عذاب میں مبتلا کیا جائے کہ اللہ کو ماننے والا ہے۔ اللہ کے ماننے پر تکلیف میں مبتلا ہونا یہ ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا۔ دنیا کی خاطر کئی لوگ تکلیف میں چلے جاتے ہیں، اپنی عزت کی خاطر کئی لوگ تکلیف میں چلے جاتے ہیں، اپنی دنیا کی خاطر لوگ کئی مرتبہ مختلف خطروں سے کھیل لیتے ہیں، لیکن اللہ کی خاطر، اللہ کے دین کی خاطر کسی کو تکلیف ہو، اس سے زیادہ باعزت تکلیف اس دنیا میں کوئی اور نہیں ہو سکتی۔ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے بھی انسان کی عزت کو، اس کے مقام کو، اس کے مرتبے کو بلند کرتا ہے۔ معزز حاضرین، ہم اپنا محاسبہ کریں، بجائے اس کے کہ ہماری انگلیاں دوسروں پر اٹھیں، بجائے اس کے کہ ہم صرف ظاہری وسائل و اسباب پر اپنی پوری طاقت صرف کریں، اپنی پوری قوت صرف کریں، بجائے اس کے کہ ہمارا پورا تعلق ظاہری اسباب و وسائل سے ہو، ہمارا تعلق جب تک اللہ سے مضبوط نہیں ہوگا یہ آزمائشیں کم نہیں ہوں گی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے واضح انداز میں کہہ دیا کہ تم جب امر بالمعروف چھوڑ دو گے، نہیں عن المنکر چھوڑ دو گے، بھلائیاں نہ ہوتی ہوں گی تو بھلائی کا کوئی حکم دینے والا نہ ہوگا، برائیاں عام ہوتی رہیں گی، برائیوں سے روکنے والا کوئی نہیں ہوگا، تو ایسے حالت میں اللہ تعالیٰ تمہیں مختلف آزمائشوں میں ڈال دے گا، مختلف عذاب میں مبتلا کر دے گا، اور اس وقت آپ میں سے کچھ نیک لوگ ہوں وہ دعاؤں پر دعائیں کریں، اللہ ان کی دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا، وہ عذاب مسلسل رہے گا، تکلیفیں مسلسل رہیں گی، جب تک کہ بندہ لوٹ کر کے اللہ کے دین کی طرف نہ جائے، جب تک کہ بندہ لوٹ کر کے اللہ سے اپنا رشتہ مضبوط نہ کر لے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے حالات میں اس پر مزید بھروسہ رکھنے، پورا توکل کرنے، اسی کی ذات سے لو لگانے، اسی سے اپنا تعلق جوڑنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہر قسم کی آزمائشوں سے ہمیں اور امت مسلمہ کو محفوظ رکھے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين کہ ایمان والو ہمیشہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں لگے رہو، کبھی آپس میں جھگڑو مت، اختلافات نہ کرو، نتیجے میں کیا ہوگا؟ فتفشلوا، ہار جاؤ گے، جیت نہیں پاؤ گے، ہار جاؤ گے، اپنا کام نہیں نکال پاؤ گے۔ وتذهب ریحکم، تمہاری جو ہوا ہے، تمہارا جو نام ہے، تمہارا جو دبدبہ ہے، سب ختم ہو جائے گا۔ واصبروا، صبر سے کام لو، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام کی مختلف احادیث کا خلاصہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جب جب جو قوم آپسی اختلافات میں پڑی ہے، پوری قوم برباد ہوئی ہے، پوری قوم برباد ہوئی ہے۔ اختلافات بڑی بری بدترین چیز ہیں۔ اختلافات کو ختم کر کے ایک اللہ کے نام پر، اللہ کے رسول کی اطاعت پر، سلف صالحین کے منہج پر اگر کوئی اتفاق ہو سکتا ہے تو یہ اتفاق یقینی طور پر دنیا کی سب سے بڑی ضرورت ہے، اور یہ اتفاق ہو، ہر اختلاف سے بندہ اپنے آپ کو بچائے تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کی مدد یقینی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے راستوں کا کھلنا یقینی ہے۔ الخلاف شر، الخلاف شر، یاد رکھیں اختلاف ہمیشہ شر لے کے آتا ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے قیامت کی نشانیاں بتاتے ہوئے یہ بھی کہا تھا، اعجاب کل ذی رائی برائے، کہ یہ بھی ایک قیامت کی نشانی ہے کہ ہر کسی کو اپنی رائے ہی سب سے صحیح لگے گی، اپنی سوچ ہی سب سے صحیح لگے گی، اور جب یہ مسئلہ پیدا ہو جائے تو معاملات بگڑ جاتے ہیں۔ یہ مسئلہ پیدا ہو جائے تو اتفاق و اتحاد کی کوئی راہ باقی نہیں رہ جاتی۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اللہ کی، اللہ کے نبی کی اطاعت، سلف صالحین کے منہج کی طرف لوٹ کر کے، ان کے منہج کو اپنا کر کے کریں تو اللہ تعالیٰ ہر قسم کے اختلاف سے ان کی حفاظت کرے گا۔ کیوں نہ ہو، یاد رکھیں قرآن مجید کی تلاوت کریں، قرآن مجید کو معنی و مطلب کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی فکر کا، ہر قسم کی آزمائش کا ایسا علاج اور ایسا حل رکھا ہے کہ اس کے بعد انسان کو کسی اور حل کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم قرآن سے بڑے دور ہیں، اللہ کے اس عظیم معجزے، سب سے بڑے معجزے سے ہم بہت دور ہیں۔ ہم نے قرآن مجید کو صحیح معنوں میں نہ پڑھا ہے نہ سمجھا ہے۔ اگر اس کو صحیح معنوں میں سمجھ لیں تو یاد رکھیں قرآن مجید کے تعلق سے، جیسے اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی ہوئی رسی ہے، جس کا ایک کنارہ ہمارے پاس ہے تو دوسرا کنارہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اگر ہم نے اس کو چھوڑا تو ہم نے اللہ تعالیٰ سے تعلق توڑا، ہم نے اللہ سے اپنا تعلق کاٹا۔ قرآن مجید کی تلاوت کریں، قرآن مجید جن باتوں کی تلقین کرتا ہے اس میں سے ایک بڑی بات یہ ہے کہ فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا إِيمَانُهَا إِلَّا قَوْمَ يُونُسْ لَمَّا آمَنُوا كَشَفْنَا عَنْهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ۔ معزز حاضرین، یونس علیہ السلام کو قوم کی طرف بھیجا گیا، انہوں نے بڑی دعوت دی، قوم نے قبول نہ کیا۔ یونس علیہ السلام بجائے اس کے کہ اللہ کے حکم میں انتظار کرتے، قوم سے مایوس ہو کر کے نکل پڑے۔ جیسے ہی یہاں سے نکلے، قوم کو احساس ہوا کہ ہمیں یہاں بات مان لینی چاہیے تھی، یونس کی دعوت کو قبول کر لینا چاہیے تھا۔ اور یاد رکھیں، جب انکار کر دیں، نبی قوم سے نکل جائے، عذاب آ جاتا ہے، عذاب کے حقدار بن جاتے ہیں۔ لیکن فوری احساس ہوا ان لوگوں کو، ان لوگوں نے فوری اپنے آپ کی اصلاح کی۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا إِيمَانُهَا إِلَّا قَوْمَ يُونُسْ۔ ایسے بہت کم ہوتا ہے کہ کوئی قوم ایمان لالے، اس کا ایمان اس کو نفع پہنچائے بعد اس کے کہ نبی وہاں سے نکل چکا ہو، ایسا بہت کم ہوتا ہے۔ قوم یونس کے ساتھ ہوا، لما آمنو، جب انہوں نے ایمان کو قبول کیا، کشفنا عنہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا، آئے ہوئے عذاب کو ہم نے وہاں سے ٹال دیا۔
آئے ہوئے عذاب کو قوم یونس سے ہٹا دیا گیا، جو قوم عذاب کے حقدار بن چکی تھی، عذاب ان کے قریب آ سکتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے ایمان، ان کے اصلاح کی وجہ سے آئے ہوئے عذاب کو ان پر سے ٹال دیا۔ وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ، ہم نے ان کو ایک وقت تک کی مزید اور مہلت دے دی۔ تو یہ بھی ایک سنت ہے، یہ بھی ایک سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ آئی ہوئی مصیبتوں کو ٹالنے پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ منڈلاتے ہوئے عذاب اور مصائب کو ٹالنے پر قادر ہے، شرط یہ ہے کہ لما آمنو کہ ایمان صحیح معنوں میں ہو، اپنے رب سے صحیح معنوں میں لوٹ کر کے ملے، اپنے رب کی طرف لوٹ کر کے آئے، دین کی طرف لوٹ کر کے آئے۔ تو یاد رکھے، اللہ تعالیٰ آئے ہوئے عذاب کو ٹالنے پر قادر ہے۔ وہ اللہ جو یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو سمندر کی تہوں سے، مچھلی کے پیٹ سے، لا الہ الا انت سبحانک کے کہنے پر وہاں سے نکال کر دوبارہ زندگی دے سکتا ہے، ان کی قوم کو آئے ہوئے عذاب سے بچا سکتا ہے، تو اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ امت محمدیہ جو اللہ کی سب سے پیاری امت ہے، سب سے محبوب امت ہے، اس امت پر سے آنے والے عذابوں کو اللہ تعالیٰ ٹالنے پر بڑا قادر ہے۔ اور یاد رکھے، مسلمانوں کا کلمہ یہ ہو، مسلمانوں کی بات یہ ہو، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے، وہی سب سے بڑا کارساز ہے، اللہ ہمارے لیے کافی ہے، وہی سب سے بڑا کارساز ہے۔ یہ سب سے بہترین کلمہ انسان کے زندگی کو، انسان کے دل کو، اس کے ذہن و دماغ کو سکون پہنچانے والا، اس کو سکون کی زندگی دینے والا، اس کے رب سے اس کا تعلق جوڑنے والا، اللہ پر یقین کو مضبوط کرنے والا، اس کے بھروسے کو بڑھانے والا کلمہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل معنی یہ ہے کہ ہمیں اللہ کافی ہے، ہمیں کسی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ اکیلا ہمارے لیے کافی ہے، ونعم الوکیل، اور وہ سب سے بہتر کارساز ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہ ہم نے اپنے اللہ کو بھلا دیا ہے، ہم نے اپنے اللہ کو غصہ دلا دیا ہے، ہم نے اپنے اللہ کو اپنے آپ سے دور کر لیا ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کے قریب ہوں، جس کا اللہ ہو اس کا کوئی نقصان پہنچانے والا نہیں ہوتا، اور جس کو اللہ چھوڑ دے، جس کو اللہ اپنے آپ سے دھتکار دے، اس کو کوئی ایسا نہیں ملتا کہ اس کی مدد کر سکے۔ معزز حاضرین، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ کلمہ مسلمانوں کی زبان پر سب سے بہترین کلمہ ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب آگ میں ڈالا گیا، ان کی زبان پہ یہی کلمہ تھا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ جب جنگ بدر، جنگ احد کے موقع پر مسلمانوں کو نقصان پہنچا، 70 صحابہ شہید ہو گئے، 70 صحابہ، کافی صحابہ زخمی ہو گئے، مشرکوں نے مومنوں کو، مسلمانوں کو مار کر پھر خبر یہ پہنچائی کہ واپس لوٹ کے آنے والے ہیں، دوبارہ حملہ کرنے والے ہیں، مسلمانوں کو اس دنیا سے ختم کرنے والے ہیں، تب اللہ کے نبی اور صحابہ کی زبان سے نکلنے والا کلمہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہی بہتر کارساز ہے، یہ پورے سچے دل کے ساتھ پڑھیں، یہ پورے سچے دل کے ساتھ کہیں، اور اپنی زندگی کو اپنے سامنے رکھ کر کے یہ سوچتے سمجھتے ہوئے پڑھیں کہ کیا حقیقت میں اللہ ہمارے لیے کافی ہے، کیا حقیقت میں ہم اللہ کو کافی سمجھتے ہیں، کیا حقیقت میں اس لائق ہیں کہ ہم اللہ سے کہہ سکیں کہ اللہ تو اکیلا ہمارے لیے کافی ہے، کیا ہمارا ایمان اتنا مضبوط ہے کہ ہم اللہ پر پورا بھروسہ کہہ کے صرف اللہ کے حوالے پورے معاملات کو کر سکیں۔ ضرورت ہمارے اپنے محاسبے کی ہے، ضرورت ہمارے اپنے اصلاح کی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کلمے کو، جو حسبنا اللہ ونعم الوکیل کے طور پر بڑا ہی مضبوط اور دنیا کا سب سے طاقتور کلمہ ہے، اس کلمے کو پورے ایمان کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ، عملی زندگی کی اصلاح کے ساتھ ہمیں پڑھنے کی اور اس کو اپنی زندگیوں میں عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے، ہر قسم کی آزمائشوں سے، مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھتے ہوئے زندہ رکھے، ہمیں ایک اللہ کا ماننے والا، اسی کے دین پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین کی طرف لوٹائے، اپنی طرف لوٹائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے تعلق مضبوط کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته للذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم عليك بأعدائك، اللهم عليك بأعدائك، اللهم عليك بأعدائنا وأعدائك، اللهم اجعل تدميرهم في تدميرهم يا
رب العالمين. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم يا الله ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا دين ذي عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.